जो मैं एक्सप्लेन करने जा रही हूँ कि जो पाकिस्तान इलेक्ट्रॉनिक मीडिया रेगुलेटरी अथॉरिटी अमेंडमेंट बिल है, इसके ऊपर मैं आज मीडिया को और पाकिस्तान की आवाम को और तमाम स्टेक होल्डर्स जो पेमरा से रिलेटेड हैं उनके सामने जो अमेंडमेंट बिल है उसके अंदर जो तरामीम की गई हैं उसके बारे में आप सबको तफसीली तौर पर एक एक शिक के बारे में बताऊंगी। और इससे पहले कि मैं इस बिल पे आऊँ, ये बात इम्पॉर्टेंट है आप सबको जानने के लिए कि पाकिस्तान में इस वक्त 140 लाइसेंसी हैं पेमरा अथॉरिटी के, जिसको पेमरा लाइसेंस देता है और वो स्क्रीन के ऊपर अपने चैनल को चला सकते हैं। वो लाइसेंसी 140 हैं, जिसमें 35 न्यूज़ एंड करंट अफेयर्स के चैनल्स हैं, 52 एंटरटेनमेंट चैनल्स हैं, 25 रीजनल चैनल्स हैं, स्पेशलाइज्ड सब्जेक्ट जिसके अंदर नॉन कमर्शियल और एजुकेशन शामिल है वो 6 चैनल हैं, स्पोर्ट्स के 5 चैनल हैं, हेल्थ और एग्रो के 7 चैनल हैं और एजुकेशन कमर्शियल जिसको चैनल कहते हैं वो 10 चैनल हैं। ये कुल मिलाकर 140 चैनल बनते हैं जिसको पेमरा जो है वो लाइसेंस देता है। अब जो 2002 का पेमरा ऑर्डिनेंस है और आज 2023 है, तो मीडिया लैंडस्केप जिसका मैंने अभी आपको बताया है कि वो बहुत डाइवर्सिफाई हो गया। उसके अंदर इतनी डाइवर्सिफिकेशन हो गई है कि डिफरेंट चैनल्स मौजूद आ गए हैं। इसके साथ सोशल मीडिया का जो एक नया दौर है जिसमें हम सब जिससे गुजर रहे हैं, वो एक और इजहार को राय को देने के लिए प्लेटफॉर्म जो है जो इंट्रोड्यूस हो गया। ये तमाम चैनल्स जिसकी मैंने अभी आपको बात की, ये तमाम चैनल्स इलेक्ट्रॉनिक साइबर स्पेस के ऊपर, सोशल मीडिया के ऊपर भी मौजूद है। और इस सब को देखते हुए आपको याद होगा कि पिछले दौर में जो 4 साल मीडिया के ऊपर सेंसरशिप रही, मीडिया की ज़बान बंदी की गई, उस गवर्नमेंट को सनत याफ्ता मीडिया प्रेडेटर उस वक़्त के वज़ीर आज़म इमरान खान साहब को ये ख़िताब मिला। और ये ख़िताब उनके सियासी हरीफों ने नहीं दिया, सियासी मुखालफीन ने नहीं दिया, या पाकिस्तान में किसी इदारे ने नहीं दिया। ये उनको ख़िताब इंटरनेशनल जो परसेप्शन इंडेक्स के ज़रिए सर्टिफिकेशन होती है आपकी फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन पे, इजहार राय के ऊपर, उन्होंने मीडिया प्रेडेटर कहा। क्योंकि उस वक़्त आप लोगों को मालूम है चलते प्रोग्राम एक जुम्बिश से पेमरा के ऑर्डर से बंद हो जाते थे, चैनल सिर्फ पेमरा चेयरमैन के साइन से बैन हो जाते थे, सिर्फ चेयरमैन पेमरा की वजह से सस्पेंड हो जाते थे, सिर्फ चेयरमैन पेमरा साइन करता था तो एक नोटिफिकेशन निकलता था कि जो ये सहाफ़ी है ये चैनल पे काम नहीं कर सकता। ये थी पिछले। और फिर आपने देखा कि ये जो मीडिया प्रेडेटर कहा गया, ये तो मैंने आपको बताया कि क्या होता रहा पेमरा को इस्तेमाल करके। लेकिन इसके साथ साथ 4 साल सहाफ़ियों के पेट में गोलियां भी लगीं, सहाफ़ियों के नाक की हड्डियां भी टूटी, पसलियां भी टूटी, अगवा भी हुए, चलते प्रोग्राम बंद भी हुए और उसके बाद जेलों में भी गए। सबसे जो एग्ज़ाम्पल मैं देती हूँ मीर शकीलुर रहमान साहब की, जिनको वो केस जिस पे अब सब बरी भी हो गए और सियासी इंतकाम उसको डिक्लेयर भी कर दिया गया कि नवाज शरीफ साहब के साथ सियासी इंतकाम लेते लेते और उसको इस्तेमाल करने के लिए उन्होंने मीर शकीलुर रहमान साहब को नैब के केस में जेल में डाल दिया। ये मैसेज दिया कि अगर ये जेल जा सकते हैं तो ये एक मैसेज होता है, एक फियर फैक्टर होता है उसको करने के लिए। तो ये 4 साल की कहानी है। और उसी 4 साल में एक PMDA का भी शोशा छोड़ा गया जो पाकिस्तान मीडिया डेवलपमेंट अथॉरिटी के नाम पे, जी हम मीडिया को डेवलप करने लगे हैं। और उसके अंदर जो पहला ओपनिंग चीज़ थी वो मीडिया की ज़बान बंदी, उनका गला घोंटना। और उसके ऊपर हम सब ने धरने दिए, हम सब ने उसकी मुखालफत की, उसके ऊपर कमेटी बनी, उसको मैंने चेयर किया। और अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ साहब जो उस वक्त थे, बिलावल भुट्टो, हर पार्टी, JUIF, मौलाना फजलुर रहमान साहब, हर पार्टी ने, हर मीडिया की तंजीम ने उसकी मुखालफत की और उसको मंजूर होने से नाकामयाब किया और वो अपनी साजिश में कामयाब नहीं हो सके। उस वक़्त 4 साल में हमने देखा कि वज़ीर इत्तलात सहाफ़ियों के मुंह पे चपेड़े मारता था। हमने देखा, आपने भी देखा, रिपोर्ट भी हुआ, धमकियां देता था। और ये PMDA जब बन रहा था तो उसने कहा मैं देख लूँगा कैसे पास नहीं होता, कैसे मुखालफत होती है।
تو جس وقت 2022 اپریل میں یہ منصب مجھے ملا اللہ تعالیٰ کے فضل سے، پارٹی کے اعتماد سے، میاں نواز شریف کے اعتماد سے، شہباز شریف صاحب کے اعتماد سے، جب میں دوبارہ وزیر اطلاعات بنی تو اس وقت ہم نے 22 اپریل کو پہلی میٹنگ میں نے کی، جو کہ جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے ساتھ میری میٹنگ تھی، جس میں تمام میڈیا کے 23 اپریل 2022 کو میں نے پہلی میٹنگ کی جوائنٹ ایکشن کمیٹی کی، اور جس کے اندر میڈیا کے تمام لوگ موجود تھے، اور اس میں پی بی اے سے جو ہیڈ تھے میاں عامر صاحب، ابراہیم صاحب، اور اس کے بعد شکیل مسعود صاحب پی بی اے کے جنرل سیکرٹری، طاہر اے خان صاحب، ناز آفرین صاحبہ اے پی این ایس سے، سرمد علی صاحب اے پی این ایس سے، شہاب زبیری صاحب، اعجاز صاحب سی پی این ای سے، اظہر عباس صاحب امینڈ سے، حافظ طارق محمود صاحب امینڈ سے، محمد ملک امینڈ سے، اور مسٹر ناصر زیدی پی ایف یو جے سے، اور پھر افضل بٹ صاحب اور شہزادہ ذوالفقار صاحب اس کا حصہ بنے۔ یہ پہلی میٹنگ ہوئی تھی 22 اپریل 2022 کو، اور یہ میں ضرور بتانا چاہوں گی، اس کے بعد جون میں ہوئی، اس کے بعد جولائی میں ہوئی، اس کے بعد اگست میں ہوئی، پھر مارچ 15 میں ہوئی، پھر اس کے بعد دوبارہ دسمبر میں ہوئی، اور یہ 11 مہینے کا میں جن تنظیموں کا نام لیا ہے، میں ان کا شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں، کیونکہ انہوں نے میری معاونت کی، انہوں نے میری رہنمائی کی کہ کس طرح ہم میڈیا ورکرز کی، کس طرح ہم میڈیا کے ہیلتھ کی، کس طرح ایک ایتھیکل میڈیا، کس طرح ایک رسپانسبل میڈیا جو ہے اس میں پاکستان میں اس کی بنیاد رکھ سکتے ہیں۔ اور اس جوائنٹ ایکشن کمیٹی کی میں نے پہلے جیسے کہا کہ میں ان کی شکریہ ادا کرتی ہوں کہ پھر انہوں نے 11 مہینے کی مسلسل کانسلٹیشن کے ساتھ کیونکہ جب ہم نے بات اس پہ شروع کی، اور اس کے بعد ہم نے جب اس کی کانسلٹیشن میں گئے تو پھر یہ اپنے جو تنظیمیں تھیں واپس جا کے ان کے اوپر کانسلٹیشن کرتے تھے۔ یہ پورا پروسیس جو تھا، اس میں جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے کہ ہم نے دنیا کے اندر جہاں جہاں ریگولیٹری باڈیز موجود ہیں، ان ریگولیٹری باڈیز کے اندر جو پورے صحافیوں کی رائٹس، میڈیا ایتھکس، میڈیا رسپانسبلٹی، ڈیفینیشن آف فیک نیوز۔ جو فیک نیوز ہے وہ ایک امبریلا ورڈ ہے جس کے اندر ہم نے پہلی دفعہ قانون میں ڈس انفارمیشن اور مس انفارمیشن، جو ان تمام میڈیا سٹیک ہولڈرز اور آرگنائزیشن کی معاونت سے اور رہنمائی سے ہم نے ڈفرینشیٹ کیا کہ ڈس انفارمیشن اور مس انفارمیشن میں کیا فرق ہے، کس طرح ہم میڈیا کے ورکرز کی، جو ڈی ایس این جی میں بیٹھا ہے، جو ڈیسک پہ بیٹھا ہے، جو کیمرے کے پیچھے ہے، جن کے مسائل آئی ٹی این ای موجود تھا نیوز پیپر امپلائی کے لیے، الیکٹرانک میڈیا کے امپلائی کے لیے، جس وقت یہ چینلز کو بند کرتے تھے، ان کے اشتہارات کاٹتے تھے، تو یہ پھر کہتے تھے کہ اس کو نوکری سے نکالو، یہ رپورٹر بہت بولتا ہے، یہ رپورٹر کی بہت زبان چلتی ہے، یہ ہم نے بھگتا ہے، ہمیں جیل میں ڈال دیا کہ یہ سیاسی مخالف بہت بولتا ہے، سزائے موت کی چکیوں میں ڈال دو۔ ہم نے تو کبھی پیمرا میں کمپلین نہیں کی۔ تو ان تمام چیزوں کو ایک سٹرکچر دینے کے لیے، شفافیت دینے کے لیے، انڈورسمنٹ کے لیے، ٹرانسپیرنسی لانے کے لیے ہم سب جو تھے وہ اکٹھے بیٹھے۔ یہ حکومت کا بل نہیں ہے، میں اس میں ساری تنظیموں کو کریڈٹ دیتی ہوں۔ یہ میڈیا کا بل ہے، یہ پاکستان کا بل ہے، یہ پاکستان کی عوام کا بل ہے، جس میں آج صحافیوں کے رائٹس محفوظ ہیں، جس میں آج میں وہ ہر شک پہ آؤں گی۔ اور جب ہم نے یہ کانسلٹیشن پہلی کی تو ان آرگنائزیشنز نے، ہم نے انٹرنیشنل معاونت حاصل کرنے کے لیے، کیونکہ آپ کو میں یاد دلانا چاہتی ہوں کہ نومبر 2021 میں یہ ہیومن رائٹس کی یو این کمیٹی ہے، ہیومن رائٹس والوں نے اس پہ اسٹیٹمنٹ دی ہے، لیکن مجھے لگتا ہے کہ انہوں نے یہ بل نہیں پڑھا۔ یہ ہیومن رائٹس کی کمیٹی ہے نومبر 2021 کی، جس کے اندر promotion and protection of human rights questions, including alternative approaches of improving the effective enjoyment of human rights and fundamental freedoms. اس کا دوسرا جو ایجنڈا پوائنٹ ہے اس میں countering disinformation for the promotion and protection of human rights and fundamental freedoms. یہ میٹنگ نومبر 2021 میں ہوئی اور پاکستان نے اس پہ ریزولوشن پاس کی ہیومن رائٹس کے فورم کے اوپر ٹو کاؤنٹر مس انفارمیشن اینڈ ڈس انفارمیشن۔ یہ دسمبر 2021 میں ریزولوشن پاس ہوئی، یہ ہیومن رائٹس کمیٹی کی ریزولوشن ہے۔
UN کی. یہ ہو گیا جی. اس کے بعد جب یہ ہوا تو ہم نے اس کمیٹی نے بہت ہی عمدہ کام کر کے انٹرنیشنل جتنی پریکٹسز تھیں، جس میں UK کا آفکام، جس میں ملیشیا، جس میں فلپینز، جس میں سنگاپور، جس میں فرانس، انڈیا، برازیل، رشیا، یورپین یونین، آسٹریلیا، اور انٹرنیشنل کنونشن کنسرننگ دا یوز آف براڈ کاسٹنگ دا کاز آف پیس، ان تمام کے اندر جو فیک نیوز، مس انفارمیشن اور ڈس انفارمیشن کا قانون موجود ہے ان ریگولیٹری باڈیز میں اور ان کنٹریز کے اندر، ان سب کو دیکھتے ہوئے ہم لوگوں نے سب سے یہ بل بنایا ہے. اور اس بل کے اندر جو سب سے امپورٹنٹ بات ہے کہ یہ 11 مہینے یہ ایسے نہیں بن گیا، یہ جاتے جاتے نہیں بن گیا، یہ PMDA کی طرح ایک دن باہر نہیں آیا. یہ 11 مہینے ان تمام سٹیک ہولڈرز کے ساتھ، انٹرنیشنل بیسٹ پریکٹسز کے ساتھ، UN کی ہیومن رائٹس کمیٹی کی ان لائن ریزولوشن کے ساتھ یہ قانون جو ہے یہ بل کی شکل اختیار کی جو نیشنل اسمبلی میں